Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. As-salatu was-salam ala ashraf al-anbiya wal-mursaleen nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma. آج ہم لوگ پڑھیں گے عقیدہ تحاویہ. العقیدہ التحاویہ اصل میں طحا مصر ایجپٹ کی ایک گاؤں کا نام ہے. ایجپٹ میں مصر میں ایک گاؤں کا نام ہے طحا. وہاں کے رہنے والے تھے اس کتاب کے رائٹر. اس کتاب کے جو رائٹر ہے مصنف ہے مصر کے طحا گاؤں کے رہنے والے تھے, اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے طحاوی. امام طحاوی کے نام سے مشہور ہے وہ, امام طحاوی. ابو جعفر ان کی کنیت ہے. ابو جعفر امام الطحاوی کے نام سے مشہور ہے. ان کی لکھی ہوئی کتاب عقیدے پر ہے, اسی لیے اس کو الطحاویہ کہا جاتا ہے. طحاوی کی کتاب طحاویہ. یہ پیدا ہوئے 853 عیسوی میں. آج کیا ہے 2015. تو کتنے سال پہلے پیدا ہوئے؟ 1242 سال پہلے. کب؟ 853. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کب پیدا ہوئے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 570 یا 71. آپ اس کے 64 ایئرس کی عمر میں وفات پا گئے, تو گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 600 کے آس پاس میں وفات پائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً 200 سال بعد. 1162 آئے گا. 1162 تقریباً بہت پہلے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 200 سال بعد ہی. تو یہ کون سے پیریڈ ہے؟ تابعین کی. صحابی, آخری صحابی جو وفات پائے ہیں 110 ہجری میں. 110 میں آخری صحابی. صحابی کا زمانہ 110 میں ختم ہو گیا ہے. 110 کا مطلب ہوا تقریباً 700 کے آس پاس میں.
اور جو 800 عیسوی ہے یہ انگریزی حساب سے 800 کے آس پاس میں یہ پیدا ہوئے, تو تبع تابعین کا زمانہ بہت پرانے ہیں, بہت پرانے عالم ہیں, اور ہجری کے اعتبار سے تقریباً ان کو جو کہتے ہیں اس کتاب کے شروع میں دیے ہیں 321 ہجری میں یہ وفات پا گئے, 321 میں وفات پا گئے, اور کہتے ہیں کہ 290 کے آس پاس میں پیدا ہوئے ہجری, ہجری کے حساب سے 200. اور سب سے آخری صحابی وفات پائے 110 میں, تو اس کے بعد کا ہی زمانہ تابعین یعنی تبع تابعین کے پیریڈ سمجھ لیجیے. نبی نے فرمایا کہ تین زمانہ بہترین زمانہ ہے, میرا زمانہ, پھر اس کے بعد والا, پھر اس کے بعد والا. نبی اور صحابی, تابعی اور تبع تابعین, ان کا شمار تبع تابعین میں سے ہوتا ہے. اس زمانے کے عالم ہیں, کوئی نئی کتاب ہے نہیں, پرانی, بہت پرانی کتاب ہے, اس زمانے کی لکھی ہوئی کتاب ہے. تو آتھر ابو جعفر التہاوی, مصر کے رہنے والے, اور ان کی تاریخ پیدائش یہ ہے. یہ امام شافعی کے ایک بہت بڑے اسٹوڈنٹ تھے امام شافعی کے, جن کا نام ہے امام مزانی, امام مزانی بہت مشہور ہے, امام مزانی امام شافعی کے شاگردوں میں سے ہیں. امام مزانی امام شافعی کے, ہاں, اسٹوڈنٹ, ہاں, تہاوی بھی تقریباً امام, ہاں, شاہ ان کے, امام مزانی کے اسٹوڈنٹ سمجھ لیجیے. اکثر علم انہوں نے امام شافعی کے ساتھی کہیے یا اسٹوڈنٹ کہیے, ان سے انہوں نے سیکھا ہے, امام شافعی, کیونکہ امام شافعی مصر میں تھے. امام مزانی بولتے ہیں ان کو, مزنی نہیں, مزانی. صحابہ ہے 110 دس ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال ہوا, تو آپ کے 100 سال تک کافی لمبی عمر تھی. بعض صحابہ تو بہت لمبی عمر پائے, ابو ہریرہ بھی کافی لمبی عمر پائے, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بہت لمبی عمر پائے, بعض صحابہ کافی لمبی عمر پائے. سب سے آخری صحابی ابو طفیل عمر, ابو طفیل عمر سب سے لاسٹ میں وفات پائے 110 میں. وہ اس وقت نبی جب انتقال کیے تھے ایک دم ینگ تھے وہ, تو ان کو سب سے لمبی عمر ملی. عبداللہ بن زبیر تو صحابی ہیں, تو صحابی تھے, عبداللہ بن زبیر صحابی تھے. تو امام ابو جعفر تہاوی رحمہ اللہ امام مزانی کے اسٹوڈنٹ ہیں, اور امام مزانی یہ شافعی کے ہیں. تو شروع شروع میں امام ابو جعفر تہاوی یہ امام شافعی یعنی شوافی مذہب کے ہی علم حاصل کرتے تھے, اور یہی علم یہ سیکھے. پھر بعد میں یہ امام ابو حنیفہ اور ان کے طور طریقے کو زیادہ پسند کرنے لگے گیسنگ میں, دوسری چیزوں میں, اس لیے وہ اپنے آپ کو حنفی کہلاتے تھے. علم تقریباً سیکھے شافعی کے پاس, اپنے آپ کو حنفی کہلواتے تھے, لیکن یہ لوگ آج کے شافی اور حنفیوں کی طرح مقلد نہیں تھے. یہ بس ایک نسبت ہے, ایک نسبت ہے, جس طرح سے کوئی کسی جگہ سے تعلق رکھتا ہے اپنے نام کے ساتھ وہ لگاتا ہے, بنگلور کا تو بنگلوری ہے, کیرلا کا تو کیرلاوی ہے, منگلور کا تو منگلوری ہے, اس طرح سے کوئی خاندان سے لگا لیتا ہے. تو اس طریقے کا ایک سمجھ لیجیے ایک نسبت ہے, اس طریقے کی ایک نسبت ہے, اس کی وجہ سے وہ پوری طرح سے مقلد بن گئے ایسا نہیں. شروع کے جو بڑے بڑے علماء تھے, تابع تابعین, محدثین, یہ لوگ مقلد نہیں تھے, چونکہ اس زمانے میں ایک الگ الگ اسکولس بن گئے تھے, تو ایک کی طرف منسوب کرنا پڑتا ہے. جیسے کوئی عالم آپ پوچھتے کہاں کے فارغ ہیں, تو وہ بولتے میں عمر آباد کا فارغ ہوں, عمری ہوں. کوئی کہتے ہیں محمدیہ کا فارغ ہوں, محمدی ہوں. کوئی کہتے جامع سلفیہ کا فارغ ہوں, سلفی ہوں. اس طریقے سے الگ الگ نسبت, لیکن سب منہجی اعتبار سے
عقیدہ ایک ہے تو سلفی ہے الحمدللہ, سب کے سب صحیح ہے, الحدیث ہے, اور جو قرآن و حدیث کا منحج ہے وہ رکھتے ہیں, تو یہ الگ الگ نہیں ہو گئے. ایسے ہی یہ لوگ نام رکھتے تھے لیکن مقلد نہیں تھے. جیسے میں کسی جگہ کے فارغ ہوں اور اس کی ہر بات کو من و عن مان لیتا ہوں, قرآن حدیث کے خلاف ہو تب بھی نہیں بھائی, ہمیں وہاں سے پڑھا اسی کی بات ماننا, یہ غلط ہے. غلط باتوں کو چھوڑ دو, قرآن حدیث کے مطابق جو چیزیں ہیں ان کو لے لو, یہی طریقہ ہوتا ہے. تو یہ اپنے آپ کو حنفی گرچہ کہتے تھے لیکن شروع شروع میں ان لوگوں نے, انہوں نے امام شافی کے جو امام مزنی ہے ان سے بہت سارے علوم حاصل کیے ہیں. اس کتاب کے دا آتھر بول کے دیے ہوئے, دیکھیں اس میں شروع میں پیج نمبر 5 میں ہے جی. پہلے امام ابو حنیفہ پہلے آئے, ان کے ابو حنیفہ جس سال وفات پائے اسی سال امام شافی پیدا ہوئے, یعنی اتنے بڑے تھے. 150 میں امام شافی پیدا ہوئے اور 150 میں امام ابو حنیفہ انتقال کر گئے جی. 80 میں پیدا ہوئے, 80 میں پیدا ہوئے, 150 میں مر گئے. کتنے سال ہوئے؟ 70 ایئرس. تابعی ہاں, صحابہ سے ملاقات ان کی ثابت ہے, اس صحابہ سے ملاقات ثابت ہے. تو ان کی یہ کتاب ہے, اس کتاب کو انہوں نے اپنے امام ابو حنیفہ اور ان کے دو اسٹوڈنٹ ابو یوسف اور اسی طرح سے امام محمد کا جو عقیدہ تھا اس بنیاد پر انہوں نے لکھا ہے, اور انہوں نے اس کتاب کے مین ٹیکسٹ میں باقاعدہ بیان کیا ہے. اور ہم لوگ کچھ اس کے ایکسپلینیشن کوئی اور کتاب نہیں, باقاعدہ جو ٹیکسٹ ہے اسی کا ہو بہو ٹرانسلیشن ہے, اور کچھ نہیں اس کے اندر, اس کتاب کے اندر. کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں کتاب یہ ہے مین ٹیکسٹ, ایکسپلینیشن ان کے ہیں, اپنی طرف سے ایکسپلین کر دیے, تشریح اپنی طرف سے لکھے یہ لوگ. ایسا نہیں ہے, جو ہے اس کتاب میں ہو بہو ترجمہ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے گا, انگلش میں بھی وہی ہے. امام ابو جعفر تہاوی ان کے تعلق سے ہم تھوڑا بہت معلومات حاصل کیے. 850 میں 853 میں یہ پیدا ہوئے اور 933 میں وفات پا گئے. 933 میں وفات پا گئے. کتنے سال ان کی ایج ہوئی؟ 80 کے آس پاس. تو اس طریقے سے پھر اس کے بعد مصر میں ان کو دفن کر دیا گیا. یہ احناف کے بہت بڑے علماء میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. ان کی کتاب حدیث میں مشکل الاثار, مشکل الاثار یہ ان کی بہت مشہور کتاب حدیث میں, امام ابو جعفر تہاوی کی کتاب ہے, اور احناف کی ریڑھ کی ہڈی ہے یہ, کیونکہ انہوں نے اس مسلک کو بہت کچھ دیا ہے اور بہت فائدہ پہنچایا ہے. لیکن عقیدے میں کیا تھے, دیکھیے اہل سنت اور جماعت کا جو عقیدہ تھا وہی ان کا عقیدہ ہے, وہی امام صاحب کا عقیدہ تھا, ان کے دو شاگردوں کا عقیدہ تھا, انہوں نے بیان کیا. دیکھیے بسم اللہ, کتاب شروع کرتے ہیں. کتاب میں جو ہے ہو بہو یہ ابو جعفر تہاوی کی رائٹنگ ہے, انہوں نے جو لکھا ہے انہی کی باتوں کو ہم پیش کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین. قال العلامہ حجۃ الاسلام ابو جعفر الوراق التحاوی, ابو جعفر ان کی کنیت ہے, وراق ان کو کہا جاتا ہے, تحاوی بھی مصر رحمہ اللہ مصر کے ہیں. آپ انگلش میں بازو میں جو ٹرانسلیشن ہے دیکھتے ہوئے جا سکتے ہیں. ھذا یہ ذکر و بیانی عقیدت اہل سنت والجماعت, یہ اہل سنت اور جماعت کے عقیدے کی کا بیان ہے. آپ کو اگر ایک نسخہ چاہیے تو ان کے پاس اکیلے ہیں, وہ شیئر کر سکتے ہیں. ھذا یہ ذکر و بیان عقیدت اہل سنت والجماعت, یہ اہل سنت اور جماعت کے کا عقیدے کا بیان ہے.
بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ لفظ عقیدہ یہ آج کل کے لوگوں نے بنا دیا ہے، عقیدہ عقیدہ ایسا کچھ نہیں ہے، عقیدہ عقیدہ، اور اس لفظ کو اتنے ہوا دینا، اتنا بیان کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے، قرآن و حدیث میں کہیں لفظ عقیدہ نہیں ہے، یہ غلط بات ہے۔ قرآن و حدیث میں کوئی لفظ نہیں ہے تو ہم لوگ اس کو بعد میں نہیں ماننا، یہ غلط ہے۔ اب یہ کتنے قدیم عالم ہیں، کتنے پرانے ہیں، میں نے شروع میں بتا دیا، انہوں نے باقاعدہ لفظ عقیدہ استعمال کیا نہیں کیا، کہا کہ ہذا عقید بیان عقیدۃ اہل السنہ والجماعہ، اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ ہے یہ، اہل سنت اور جماعت کا یہی عقیدہ ہے۔ اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ لفظ عقیدہ قدیم علماء نے، تبع تابعین نے، تابعین نے استعمال کیا ہے باقاعدہ، لہٰذا یہ کوئی غلط اور بدعت نہیں ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ عقیدہ ایک سبجیکٹ ہے، یعنی ایمانیت اور ایمان سے ریلیٹڈ جتنی چیزیں ہیں ان سب کو عقیدہ کہا جاتا ہے۔ لہٰذا یہ جو عقیدہ ہے اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ ہے، اہل سنت اور جماعت کا یہ عقیدہ ہے۔ اب اہل کے معنی کیا ہے، سنت کے معنی کیا، جماعت کے معنی کیا ہے، الگ الگ معلوم کریں گے۔ عقیدہ بلیف فیتھ اس کو کہا جاتا ہے، کرید یقین، اور اس لفظ کو سلف نے بہت پہلے سے استعمال کیا ہے۔ اہل کے معنی باننے والے، علم رکھنے والے، دونوں، علم رکھنے والے اور ماننے والے، علم رکھنے والے ماننے والے دونوں کو کہا جاتا ہے۔ اس کو اردو میں والے بولتے ہیں، اہل والے، اس کا اونر۔ سنت اور جماعت، سنت اور جماعت، سنت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سنت کہا جاتا ہے، نبی کا طریقہ، بہت سمپل اور سادی سی بات ہے، نبی کے طریقے کو سنت کہا جاتا ہے۔ سنہ پڑھنے کا طریقہ، عربی میں پڑھنے کا طریقہ اہل السنہ، سٹاپ کریں گے تو تا ہا ہو جاتا، اب اس کو پڑھیں گے عقیدۃ اہل السنت والجماعہ، جماعتی نہیں بولتے، جماعہ، سٹاپ۔ اہل کو انگلش میں ابھی الگ الگ یہ کرتے ہیں، جیسے اونر بولتے ہیں، اونر کے معنی بھی اہل۔ اب یہاں کیا دیا ہے، اہل کے معنی والے، گھر والے، بیت ہے نا گھر، نبی کے گھر والے کو بولتے ہیں، فالوورس، پیپلس، آل بھی اسی معنی میں تقریباً، آل اور اہل دونوں ایک ہی معنی میں یوز ہوتا، تقریباً ایک معنی میں، فالوورس۔ تو سنت نبی کا طریقہ، نبی کے طریقے کے مطابق جو چلتے ہیں، جو مانتے ہیں، عقیدہ رکھتے ہیں، عمل کرتے ہیں، ان کو اہل سنت کہا جاتا ہے۔ پھر جماعت کا کیا مطلب ہے، جماعت یعنی ایک جماعت، ایک جماعت کو کہا جاتا ہے جماعت، گروپ۔ یہاں پر جماعت، گروپ، الجماعہ الف لام کے ساتھ ایک خاص گروپ مراد ہے، کوئی بھی گروپ نہیں، الجماعہ الف لام خاص کرنے کے لیے آتا ہے، پرٹیکولر ایک گروپ آف پیپل کو کہا گیا ہے۔ وہ کون ہے، نبی کے زمانے میں گروپ آف پیپل کون تھے، صحابہ۔ تو جماعت سے مراد یہاں پر صحابہ کی جماعت، صحابہ کی گروپ، ہمارے اور آپ کی جماعت نہیں ہے۔ ہر آدمی سمجھتا ہے کہ ہماری جماعت اہل سنت الجماعت ہے، نہیں، صحابہ کی جماعت۔
صحابہ کی جماعت کو ہی اہل سنت کہا جاتا ہے اور جماعت کہا جاتا ہے. نبی کا طریقہ صحابہ کا طریقہ, جماعت صحابہ کی جماعت. تو کیا مطلب ہوا اس کے اہل سنت اور جماعت کا؟ مطلب ہوا نبی اور صحابہ کے طریقے کو ماننے والے, نبی اور صحابہ کے طریقے پر چلنے والے, نبی اور صحابہ کے طریقے کا علم رکھنے والے, نبی اور صحابہ کا عقیدہ رکھنے والے اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ ہے. تو یہ عقیدہ کون سا عقیدہ ہے؟ نبی اور صحابہ کے ماننے والوں کا عقیدہ ہے. یہ جس کا یہ عقیدہ ہے وہ اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ ہے, جس کا یہ عقیدہ نہیں ہے وہ اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ نہیں ہے. کون سے مذہب پر؟ آگے انہوں نے بیان کیا. اب دیکھیے جماعت سے مراد یہاں پر صحابہ کی جماعت, کیونکہ الف لام خاص کے لیے ہے, الف لام خاص کے لیے ہے, تخصیص کے لیے ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جماعت کے تعلق سے صحابہ کی جماعت مراد ہے. قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کئی جگہ پر کہا ہے, جیسے سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ یہود و نصارہ اور دوسرے لوگ اس طرح کی ایمان لے کر آئے جس طرح کا ایمان آئے صحابہ تم لائے ہو تو وہ لوگ ہدایت پائیں گے. تو صحابہ کے ایمان ہمیں مطلوب ہیں. اور ترمذی کی وہ مشہور روایت نبی نے جس میں فرمایا کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے, میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, لیکن اس میں سے ایک فرقہ جنتی ہے, ایک فرقہ جنتی ہے, باقی 72 جہنمی ہے. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول وہ کون سی جماعت ہے, وہ کون سے لوگ ہیں؟ تو نبی نے اس وقت فرمایا ما انا الیوم و اصحابی, آج جس پر میرا اور میرے صحابہ کا طریقہ ہے, میرے اور میرے صحابہ کا طریقے پر چلنے والے صحیح جماعت والے ہیں, یہی وہ اہل سنت اور جماعت, اسی سے نام رکھا گیا. تو نبی نے نام نہیں بتایا لیکن ان کا کام, ان کا بلیو, ان کا فیت, ان کا عقیدہ بتایا جو نبی کا اور صحابہ کا طریقہ, عقیدے میں, عمل میں, طور طریقے میں اگر یہ میچ ہو جائے تو وہ جماعت صحیح ہے. اسی حدیث میں ایک دوسری روایت میں ملتی ہے نبی نے فرمایا ہی الجماعہ, وہی جماعت ہے. تو جماعت کون ہے؟ نبی نے فرمایا اسی روایت میں, دوسری روایت میں نبی نے کہا کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں, میری امت 73 فرقوں میں, ایک جنتی ہے. اور نبی نے فرمایا جو میرے اور میرے طریقے پر چلنے والے اور وہی لوگ جماعت ہے. ہی الجماع حدیث کا الفاظ ہے, ہی الجماعت, کہ وہی جماعت ہے. تو اصل جماعت وہی جماعت ہے جو صحابہ اور نبی کا طریقے پر ہو, وہ اصل میں جماعت ہے. ترمذی میں ہے. اور اب دیکھیے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی صحابہ اکرام سے مراد کیوں؟ کیونکہ نبی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے لوگو اگر صحابہ کے طریقے پر چلو گے تو ہدایت پا جاؤ گے. سورہ بقرہ, سورہ توبہ میں اللہ نے فرمایا آیت نمبر 100 میں کہ السابقون الاولون من المہاجرین والانصار, مہاجرین اور انصار میں سے جو لوگ پہلے پہلے اسلام قبول کیے پھر ان کے بعد نقش قدم پر, ان کے نقش قدم پر چلنے والے, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے راضی اور یہ بھی اللہ سے راضی. کون؟ جو صحابہ کے نقش قدم پر چلے. اسی طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ نے دوسری جگہ پر فرمایا کہ ہدایت کے واضح ہونے کے بعد جو لوگ صحابہ کے طور طریقے سے, ان کے منہج سے اختلاف کرتے ہیں ہم ان کو جہنم رسید کر دیں گے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں صاف طور سے یہ فرمایا کہ جو لوگ المؤمنین کے راستے کو چھوڑ کے, وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ وَيَتَّبِعْ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, جو رسول کی مخالفت کریں, من بعد ما تبین, بعد اس کے کہ بات واضح ہو گئی, اور آگے فرمایا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, مومنین کے راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے کی اتباع کرتے ہیں. اب یہاں پر المومنین ہے, نبی کے زمانے میں مومنین کون تھے؟
صحابہ تھے. اللہ نے اس وقت قرآن میں کہا کہ جو لوگ المومنین کا راستہ سبیل راستہ چھوڑ کے غیر کے راستے کی اتباع کریں گے نولیہ ما تولا, جس طرف وہ جا رہے ہیں ہم اسی طرف اس کو لے جائیں گے, وہ نسلیہ جہنم اور جہنم رسید کر دیں گے, اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے ساتھ مصیرہ. تو کیا معلوم ہوا کہ صحابہ کی جماعت کو لازم پکڑنا ضروری ہے. اور حدیث میں نبی نے فرمایا صحیح حدیث میں کہ تم میں سے جو آدمی لمبی مدت پائے گا تو وہ بہت سارے اختلافات دیکھیں گے. فعلیکم بسنتی, تو تمہارے لیے ضروری ہے میری سنت کو لازم پکڑنا, وہ سنت الخلفاء راشدین المہدیین, اور میرے خلفاء راشدین جو صحابہ ہیں ان کے سنت کو لازم پکڑنا ضروری ہے. تو نبی اور صحابہ, اسی طرح سے نبی نے دوسری حدیث سے مسلم شریف کی حدیث میں فرمایا کہ فتنے کے وقت میں تمام لوگوں کو چھوڑ دو اور فلزم جماعت المسلمین, مسلمانوں کی جو جماعت ہے, اور مسلمان سے مراد اس زمانے میں کون ہے, صحابہ, صحابہ کی جو جماعت ہے ان کے جو طور طریقہ ہے اس کے مطابق چلو, اس کو فالو کرو, اس کو مان لو. تو ان تمام سے معلوم ہوا کہ جماعت سے مراد یہاں پر صحابہ کی جماعت ہے, صحابہ کے علاوہ دوسری کی جماعت مراد نہیں ہے. اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی, اہل سنت جماعت تو وہ ہے جو میجورٹی میں ہو, جو زیادہ تعداد میں ہو. اب دیکھیے قرآن سے ہمیں معلوم ہوا کہ جماعت صحابہ کی جماعت سے مراد ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جماعت سے مراد میجورٹی نہیں ہے. کیسے؟ نبی کی حدیث سے میں آپ کو ثبوت دیتا ہوں, میجورٹی نہیں بلکہ مائنورٹی مراد ہے. ترمذی کی وہ حدیث جس کو حدیث افتراق کہا جاتا ہے کہ میری امت 72 فرقوں 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی, اس میں سے ایک فرقہ جنتی ہے نا, تو کتنے ہوئے باقی, 72, باقی کتنے, 72. اب بتائیے 72 میجورٹی ہے یا 1 میجورٹی ہے؟ 72. نبی نے کیا فرمایا, 72 جہنمی ہے اور ایک جنتی ہے. نبی کے فرمان سے اسی حدیث سے ثبوت ہے, اسی حدیث سے ہم جو ہے بتا سکتے ہیں کہ میجورٹی آف پیپل نہیں ہے بلکہ مائنورٹی ہی ہے, ایک فرقہ جنتی ہے. اور نبی نے فرمایا ہی الجماعہ, وہ اہل سنت اور جماعت ہے جو ہمیشہ کم ہی ہوں گے. اور دوسری بات صحابی کے قول سے لیتے ہیں, قرآن نبی کی بات, اب صحابی. ابن مسعود فرماتے ہیں, ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اگر آپ حق پر ہیں, اگر آپ حق پر ہیں تو آپ اکیلے ہی ایک جماعت ہیں, آپ اکیلے ہی ایک جماعت ہیں بشرطے کہ آپ حق پر ہو. تو صحابی ابن مسعود کیا میجورٹی مراد لیے یا حق مراد لیے ہیں؟ حق پر ہونے والے وہی صحیح ہے میجورٹی. قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ انعام وغیرہ میں فرمایا کہ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ, اگر تم اکثر میجورٹی آف پیپل کی اتباع کرو گے, ان کو فالو کرو گے تو وہ لوگ تم کو مس گائڈ کر دیں گے. قرآن میں اللہ نے کہا کہ اکثر لوگ فاسق ہے, اکثر لوگ گمراہ ہے, اکثر لوگ کافر ہے, تو کیا ہے میجورٹی آف پیپل ایسے ہے تو مائنورٹی میں لوگ اچھے ہیں. اور پھر تیسری بات, آپ صرف یہاں کے اعتبار سے بات کرتے ہیں, ہندوستان پاکستان کے اعتبار سے, پورے ورلڈ وائڈ اگر آپ بات کریں گے تو صحیح عقیدے کے ماننے والے آج بھی الحمدللہ زیادہ ہیں. تو بہرحال اہل سنت اور جماعت کس کو کہا جاتا ہے میں نے اب تک آپ کو بتا دیا, یہ اہل سنت اور جماعت کے عقیدے کا بیان ہے. اور اس کو امام ابو جعفر طحاوی الحنفی نے بیان کیا کہ علی مذہبی, اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ ہے لیکن کس کے مذہب پر میں نے جمع کیا اس کو, علی مذہبی فقہائی الملہ, ہمارے ملت, ہمارے جو طور طریقہ ہے اس کے فقہا, اس کے جو اسکالرس ہیں, اس کے جو فقہ کے ماننے والے فقہا علماء ہیں ان کے طریقے پر میں نے جمع کیا. یہ جو ہمارے ملت کے فقہا اسکالرس کون ہیں, کہا کہ ابو حنیفہ نعمان بن ثابت الکوفی, ابو حنیفہ نعمان بن ثابت الکوفی, ان کا عقیدہ خود انہوں نے بیان کیا, باقاعدہ انہوں نے نام لکھا. اور ان کے اسٹوڈنٹ وابی یوسف, یعقوب ابن ابراہیم الانصاری, وہ ابی عبداللہ, ان کے دوسرے اسٹوڈنٹ ابو عبداللہ محمد ابن الحسن الشیبانی رضوان اللہ علیہم اجمعین, ان تینوں کا ہی عقیدہ تھا.
وَمَا يَعْتَقِدُونَ مِنْ اُصُولِ الدِّينِ, اور یہ لوگ جو اصول دین یعنی دین کے جو فیت ہے, بنیاد ہے, دین کے جو فنڈامنٹلس ہے, ان چیزوں کو یہ کس بنیاد پر کس طرح سے عقیدہ رکھتے تھے وہ میں نے بیان کر دیا. وَيَدِينُونَ بِهِ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ, اور پروردگار کا جو دین ہے اس دین کے ذریعے سے لوگ دین حاصل کرتے تھے. معلوم ہوا کہ اصل دین عقیدہ ہی ہے, اسی لیے انہوں نے کہا کہ دین ہے, یہ اصل دین عقیدہ ہی ہے. اب ان کے پریفیس کے بعد اصل چیپٹر شروع ہو رہا ہے, کیا عقیدہ ہے. اس کو امام جعفر ابو تہاوی نے ایک ایک ٹیکسٹ وائز ذکر کیا ہے, تو کل ملا کر 104 ٹیکسٹ ہیں. تھوڑے اختلاف ہے اس کا, کچھ لوگ بعض کو الگ الگ کر کے اور بڑھاتے ہیں. 104 ٹیکسٹ ہیں. اس میں انہوں نے شارٹ میں, مختصر میں, کیا عقیدہ تھا اس زمانے میں ان کے اماموں کا. اب ظاہر سی بات ہے امام شافی کے شاگرد کے پاس بھی پڑھے ہیں, تو شافی کا کیا عقیدہ تھا, امام حنیفہ کا کیا عقیدہ تھا, دونوں کو انہوں نے بیان کر دیا اور کہا کہ یہی اہل سنت اور جماعت کا عقیدہ ہے. سب سے پہلی بات, نقول فی توحید اللہ معتقدین, ہم لوگ اللہ کی توحید کے بارے میں کہیں گے کہ ان اللہ واحد, اللہ تعالیٰ ایک ہے. اور یہ ہم لوگ پڑھ چکے ہیں توحید کے معنی کیا ہے, توحید کی قسمیں کیا ہیں, یہ پڑھ چکے ہیں ہم لوگ, اسی لیے سرسری چلے جائیں گے. تو سب سے پہلے لفظ توحید کا بھی انہوں نے استعمال کیا ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں توحید کا لفظ قرآن حدیث میں نہیں آیا, یہ بھی غلط ہے. حدیث میں بھی باقاعدہ آیا ہوا ہے, اور یہاں پر بھی باقاعدہ اللہ احد کہا گیا. احد توحید اسی سے ہیں, وحدت, واحد, احد, یہی توحید ہے سب کچھ. انہوں نے بھی لفظ توحید استعمال کیا. سب سے پہلا ٹیکسٹ میں پہلا لفظ انہوں نے ہی کہا کہ ہم کہیں گے فی توحید اللہ, اللہ کی توحید میں. دیکھیے پہلے انہوں نے توحید کو ہی رکھا, اللہ کی توفیق سے کہ اللہ تعالیٰ, اللہ کی توحید کا مطلب کیا ہوا, اللہ تعالیٰ ایک ہے. اللہ کے ایک ہونے کا کیا مطلب ہے, میں نے اس سے پہلے بیان کر دیا, اللہ تعالیٰ اپنے ہر چیز میں یونیک ہے, لا شریک لہ, اس کا کوئی پارٹنر نہیں ہے. دوسرا ٹیکسٹ, پہلا ٹیکسٹ ہو گیا. دوسرا ٹیکسٹ, ولا شیئن مثلہ, ولا شیئا مثلہ, اور کوئی چیز اللہ کے برابر نہیں ہے, کوئی چیز اللہ کے جیسے نہیں ہے. ولا مکلہ کفوان احد, ولا شیئا یعجزہ, کوئی چیز اللہ کو عاجز نہیں کر سکتی ہے, کوئی چیز اللہ کو عاجز نہیں کر سکتی ہے کہ کوئی بھی چیز اللہ کے اوپر غالب آ جائیں, جو اللہ تبارک تعالیٰ کو غالب مغلوب کر دے, اللہ کو فیل کر دے, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. چوتھا ٹیکسٹ, ولا الہ غیرہ, اور اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. الہ کا مطلب ہر طرح کے عبادت کے حقدار, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے حقدار نہیں ہے. یہ گویا کہ میں نے اسی لیے اتنے سارے 6-7 مہینہ جو پڑھایا ہے نا, اب دیکھیں اس کو آپ کو ایزی سے سمجھ میں آ رہا. اگر میں اس وقت جو پریفیس پڑھایا تھا نہیں پڑھاتا تو یہ آپ کو سمجھ میں نہیں آتا تھا. اب آپ ایزی سے سمجھ رہے ہیں, اور جو بھی اس سے پہلے کلاسز ہو چکی ہے وہ آپ کے دماغ میں آ رہی ہے نا. قدیم بلا ابتدا, دائم بلا انتہا, ان کا جو پانچواں ٹیکسٹ ہے, جو ورڈ انہوں نے یوز کیا ہے, اس کو سلف صالحین نے پسند نہیں کیا, لیکن جو تھاٹ ہے وہ صحیح ہے, تھاٹ جو ہے وہ صحیح ہے, لیکن ان کے جو ورڈنگ ہے یہ صحیح نہیں ہے. قدیم, اللہ کے لیے انہوں نے لفظ قدیم استعمال کیا. قدیم مینس اولڈ. بلا ابتدا, اللہ تعالیٰ یہاں انگلش میں کیا دیا ہے, نمبر 5, ہی از اٹرنل وتھ نو بگننگ, ایور لاسٹنگ وتھ آؤٹ اینڈ اینڈ. قدیم بلا ابتدا, ابتدا کے بغیر اللہ تعالیٰ اولڈ ہے. اور کہا کہ دائمن, دائمن اٹرنل, صحیح, ہمیشہ رہنے والا, دائمن ہمیشہ رہنے والا, ایور لاسٹنگ, ایور لاسٹنگ, دائمن ہمیشہ رہنے والا, بلا انتہا, جو کبھی ختم ہونے والا نہ ہو. سلف نے قدیم اور دائم کو پسند, دائم ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ ہے, لیکن قدیم کو پسند نہیں کیا. قدیم کا مطلب کیا ہوا, اس کا اپوزٹ جدید,
اولڈ ہے تو نیو ہے. تو اس طرح کا اللہ کے لیے استعمال کرنا اچھا نہیں ہے, وارڈنگ ان کی تھوڑی سی ٹھیک نہیں لگی ہے. اس پر آل علم نے کلام کیا ہے. البتہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید کی آیت نمبر 3 میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ والاول والآخر, اللہ اول ہے اور آخر ہے, یہ بہت اچھا ہے. اللہ نے اپنے لیے استعمال کیا ہے. اللہ کے ناموں میں سے قدیم نہیں ہے, القدیم نہیں ہے, الجدید نہیں ہے, الدائم نہیں ہے, لیکن الاول اور آخر ہے. اول دا فرسٹ, دا فرسٹ, الآخر دا لاسٹ. یعنی جب کچھ بھی نہیں تھا تب بھی اللہ تھا, جب کچھ نہیں رہے گا تب بھی اللہ رہے گا. یہ لفظ بہت بہتر ہے. اب اولڈ کہیں گے اور جو نیو کہیں گے اس میں تھوڑا سا پرابلم آتا ہے, یہ اللہ کے لیے اچھا نہیں ہے. کیونکہ اولڈ وہ ہے جو کبھی نہ کبھی نیو تھا, ہے نا, کبھی نہ کبھی نیو تھا. یہ بورڈ ایک دن نیو تھا, آج اولڈ ہو گیا, تو یہ اللہ کے لیے ٹھیک نہیں ہے. لیکن اول جو کچھ بھی نہیں تھا تب بھی اللہ, سب چیزوں سے پہلے اللہ, سب چیزیں ختم ہو جانے کے بعد بھی لاسٹ میں اللہ, اول و آخر, یہ بہتر ہے. اسی کا ترجمہ ہے یہ. نمبر 6, لا یفنا ولا یبید, اللہ کبھی فنا نہیں ہوگا اور اللہ تبارک تعالیٰ کبھی ختم نہیں ہوگا. اللہ کبھی ختم نہیں, اللہ کبھی فنا نہیں ہوگا, اللہ ہمیشہ رہے گا. یہ توحید ہے. توحید کا مطلب اللہ کے یہ یونیک ایٹریبیوٹس ہیں جو کسی اور کے اندر نہیں ہے. کوئی اور کوئی چیز ایسی ہے دنیا میں, کوئی انسان کوئی بھی ہو جو ہمیشہ ہے, ہمیشہ رہے گا, کبھی ختم نہیں ہوگا, نہیں ہے. نہیں ہے تو عبادت کے حقدار نہیں ہو سکتا, وہ توحید کے خلاف ہے. نمبر 7, ولا یکون الا ما یرید, اور جو کچھ کائنات میں ہوتا ہے وہ سب کچھ اللہ کی مرضی سے, اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا. کائنات کے نظام اور سسٹم میں کسی اور کی مرضی نہیں چلتی ہے. یہاں سے ہمیں ان لوگوں کی تردید کر سکتے ہیں جو لوگ کہتے ہیں کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہمارے پیر ولی بزرگوں کے ذریعے سے ہی. اللہ تعالیٰ سب کو پیدا کر کے آرام کر رہا ہے, اللہ نے بڑے بزرگوں کے حوالے کر دیا, کائنات کا نظام ان کے ذریعے سے چل رہا ہے, وہ جیسے چاہتے ویسے ہوتا ہے. اسی لیے ان کا نام ہے قطب, قطب, اس کی جمع ہے اقطاب, بدل, اس کی جمع ہے ابدال. ارے وہ تو بڑے اقطاب ہے بھائی, قطب ہے. قطب کس کو بولتے مانو؟ ہاں, سینٹر پوائنٹ, جس کے آس پاس میں سب گھومے, اس کو کیا آربٹ بولتے ہیں؟ آربٹ کس کو بولتے ہیں؟ لائن. اچھا یہ لائن آربٹ ہے, یہ سینٹر. جیسے پرانے زمانے میں تیل پیسنے کے لیے یہاں پر ایک رکھ کے گھماتے تھے, چکی دے کے ہوں گے بیچ میں کے, اس کے بعد گھماتے. تو جو سینٹر ہے نا اس کو کیا بولتے ہیں؟ سینٹر پوائنٹ کو کیا بولتے ہیں؟ جس کے اطراف میں سب گھومے. تو یہ سینٹر پوائنٹ سمجھ لیجیے. اب کہتے ہیں کہ یہ قطب اقطاب اس کو کہا جاتا ہے, یعنی یہ جو پیر ولی ہے نا یہ سینٹر پوائنٹ ہے, پوری کائنات انہیں کے گرد گھوم رہی ہے, شرک ہے. ولا یکون الا ما یرید, اللہ جو چاہتا وہی ہوتا ہے. بدل کا مطلب ہوا ایکسچینج, آلٹرنیٹ, بدل, یعنی یہ دنیا میں اللہ کے آلٹرنیٹ ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ, کتنا بڑا شرک ہے. یکون کے معنی ول بی, کانا سے یکون, واب جب آتا تو وہ بی کے معنی میں ہوتا ہے. ٹو بی دیا, دیکھیے, نتھنگ از ٹو بی, کچھ بھی نہیں ہوتا ہے انلیس ہی ولز اٹ, جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو نہ چاہیں. اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد نمبر 8, لا تبلغہ الاوہام ولا تدرکہ الافہام, اللہ تبارک تعالیٰ تک ہماری سمجھ, ہماری انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکتی ہے. ہم اللہ کو پوری طرح سے سمجھ نہیں سکتے, ہمارے دماغ میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے. اس کے سمپل سادی سی مثال یہ ہے کہ آپ
موبائل نکالیے, موبائل نکالنے کے بعد آپ جو ہے کیلکولیٹر نکالیے یا اسکرین پہ ہی آپ جو ہے یہ کرتے جائیے, ایک دو تین چار دس تک ہو گیا, پھر ایک کرتے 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 جب اسکرین فل ہو جائے پھر کچھ دکھائے گا ڈسپلے؟ نہیں. کیوں؟ اس کی کیپیسٹی ختم ہو گئی. اب کیلکولیٹر میں 10 ڈیجٹ کا ہے تو 10 ڈیجٹ کے بعد پھر لیتا نہیں وہ, کہیں کوئی کرتا, یعنی اس کے دماغ کی صلاحیت ختم ہو گئی ہے. ایسے ہی ہمارے دماغ میں اللہ تعالیٰ نے ایک صلاحیت قابلیت دی ہے, ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. کائنات کو پڑھ لیجئے, آسمان زمین ستارے سیارے کیا کیا پڑھنا پڑھ لیجئے, لیکن اللہ تعالیٰ کو ہم پورے حقیقت کے ساتھ پڑھنا نہیں ہو سکتا. یہی کام کرنے گئے صوفی لوگ, گمراہ ہو گئے. یہی کام کرنے گئے صوفی لوگ, ان کے پاس کیا ہے؟ شریعت, طریقت, معرفت. معرفت یعنی اللہ کی معرفت ہو گئی, ختم. اب اللہ کو ہم سمجھ لیے, اللہ کے اندر ہم جا کے مل گئے, اللہ میں اور میرے میں کوئی فرق نہیں. اب نعوذ باللہ, ایسے کہتے ہو لوگ, یہ گمراہی ہے. شیطان مل جاتے ہیں. معرفت اللہ کی حاصل نہیں ہوتی ہے, شیطان کی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کو کوئی پوری طرح سے انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا. ولا تدرکہ الافہام, اور اسی طرح سے ہم اللہ تبارک تعالیٰ کو پوری طرح سے احاطہ نہیں کر سکتے ہیں, پوری طرح سے احاطہ نہیں کر سکتے ہیں. آپ انگلش میں دیکھ کر اس کو سمجھ لیجئے. جتنا قرآن و حدیث میں بیان ہے, سلف صالحین نے بیان کیا, ہم اتنا ہی اللہ کے تعلق سے بیان کریں گے. جیسے اللہ کے ہاتھ ہیں, کیسے ہیں معلوم نہیں, ہم سمجھ نہیں سکتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ کیسے ہیں, لیکن قرآن حدیث میں بیان ہوا ہم اتنا کہیں گے, ہاں بھائی ہے, ختم. لیکن پوری طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ کہ ہم جو ہے انالائسس کر دے, پوری طرح سے اللہ کو سمجھ لیں, ایسا نہیں ہو سکتا. ہمارے اندر اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, ہم اللہ کا احاطہ کر ہی نہیں سکتے ہیں. کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کا احاطہ کرنے کے لیے اللہ, اب کسی چیز کو احاطہ کرنا ہے تو اس سے بڑا علم چاہیے, اللہ کو احاطہ کرنا ہے تو اللہ سے بڑا دماغ ہمیں رکھنا چاہیے. نعوذ باللہ, ایسا تو ہو نہیں سکتا. ایسا جب ہو نہیں سکتا ہے تو ظاہر سی بات ہے ہم اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتے, اللہ کو پوری طرح سے ہم کیپچر نہیں کر سکتے. نمبر 9, ولا یشبہ الانعام, اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کو مخلوقات کے مشابہ, مخلوقات کے جیسے نہیں کہا جائے گا کہ اللہ تبارک تعالیٰ بھی فلاں کے جیسے ہیں, فلاں کے جیسے ہیں. انہوں نے ٹرانسلیشن میں مین کائنڈ کا, یہ صحیح ٹرانسلیشن نہیں ہے. انعام کا مطلب مین کائنڈ ہی نہیں ہے, پورے کریشنس ہیں. انعام کا مطلب کریشنس. سورہ رحمان میں ہے نا, وہ انعام ہے, وہ یہ الانعام عین سے, اور یہ ہے الانعام. پورے کریشنس مراد ہیں, جتنے ہیں. اسی لیے عربی کو, شریعت کو ڈائریکٹ عربی میں پڑھنا تبھی سمجھ میں آتا ہے. ابھی دیکھا مین کائنڈ سمجھیں گے آپ, لیکن اصل میں انعام کے معنی مین کائنڈ نہیں, پورے مخلوقات کریشنس. حی, نمبر 10, حی لا يموت, اللہ تعالیٰ زندہ ہے کبھی نہیں مرے گا. قیوم لا ینام, اللہ تعالیٰ ہمیشہ قائم و دائم ہے, کبھی اللہ تبارک تعالیٰ کو نیند نہیں آتی ہے. سورہ بقرہ میں جو آیت الکرسی ہے, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, اللہ کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اب میں پڑھاتے پڑھاتے تھوڑی دیر سو گیا تو غافل ہو گیا, تب تک کے لیے کلاس نہیں چل سکتی, ہے نا. تو اللہ تبارک تعالیٰ ایک گھنٹے کے لیے سو گیا تو نظام کون چلائے گا کائنات کا؟ اس وقت کوئی کچھ کر دیا تو غافل ہے نا. اب نیند کی حالت میں پتہ چلتا آپ کو نہیں. اسی لیے ایسی کچھ نقائص جو عیب اور نقص کے طور پر ہے وہ اللہ کے لیے نہیں ہے, جو کنٹرول سے باہر ہو. اب یہ صاحب آئے ہیں کلاس جوائن کرنے کے لیے, پڑھنے کے لیے, لیکن مجبور ہو گئے, نیند ان پر غالب آ گئی. نیند جب ان پر غالب آ گئی ہے, اب ان کی مجبوری ہے, کچھ نہیں کر سکتے, ان کی مجبوری ہے یہ. اب اللہ تعالیٰ اسے مجبور نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اسے مجبور نہیں ہے. ہاں, نمبر 11, خالق بلا حاجہ, اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خالق ہے, اللہ تعالیٰ ہر چیز کا کریٹر ہے,
وتھ نو نیڈ, اللہ کو ضرورت نہیں ہے ہماری. اللہ نے عرش کو بنایا, اللہ کو عرش کی ضرورت تھی نہیں. فرشتوں کو بنایا, فرشتوں کی ضرورت نہیں ہے. جنات کو بنایا, ضرورت نہیں ہے. انسان کو بنایا, ضرورت نہیں. آسمان زمین کائنات بنایا, اللہ کو اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں کچھ بھی آپ بناتے ہیں, ہم یہ روم بنائیں, اس کو صحیح بنائیں, اس کے انتظام کیے, بورڈ رہے, کیوں؟ ہماری ایک ضرورت ہے کہ علم سیکھنا ہے. یہ سب کچھ ضرورت کے لیے ہے, ہماری ضرورت کے لیے ہے. کائنات میں انسان جو کچھ بناتا ہے یہ اس کی ضرورت ہے, تاکہ وہ دنیا والوں کو کچھ دے, پھر اس کے بعد جو ہے دنیا والوں سے کچھ لے, دنیا والوں کو کچھ دے, دنیا والوں سے کچھ لے, یہ ہے. تو اس اعتبار سے کیا ہونا چاہیے کہ دنیا کی جو چیزیں ہیں یہ سب کے سب, ہاں, کسی نہ کسی فائدے کے لیے, ضرورت کے لیے ہیں, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے ایسی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہ اس کو میں نے پیدا کیا انسان کو, وہ میری کسی ضرورت کے لیے نہیں, جنات کو میری کسی ضرورت کے لیے نہیں, اور فلاں کو میری کسی ضرورت کے لیے نہیں. اسی طرح سے خالقن بلا حاجہ, رازقن بلا معونہ, اللہ تعالیٰ روزی روٹی دیتا ہے, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے اللہ کو تکلیف نہیں اٹھانی پڑتی ہے, اللہ کو تکلیف نہیں اٹھانی پڑتی ہے, بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ بغیر کسی تکلیف کے دیتا ہے. اور اللہ کے علاوہ کوئی بھی کتنے بڑے دولت مند ہو جائے, اس کو اگر چند لوگوں کو پالنا ہے, رکھنا ہے, اپنے کمپنی میں ہو, اپنے آفس میں ہو, تو ان کو مینٹین کرنے میں تکلیف ہوتی ہے ان کو, اللہ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے. سب کو روزی روٹی دیتا ہے, سب کو پالتا پوستا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کو کوئی تکلیف نہیں ہے. کسی طرح کے اللہ کو کوئی محنت نہیں کرنا پڑتا ہے. یعنی اللہ کی طرح ہم, یہی توحید ہے, دیکھیے, یعنی اللہ کی طرح کوئی ہے ہی نہیں. تو یہاں تک ہم لوگوں نے 11 ٹیکسٹ معلوم کیے ہیں, اور اسی طرح سے 12 ٹیکسٹ معلوم کر کے ختم کر دیتے ہیں. ممیتن بلا مخافہ, اللہ تبارک تعالیٰ جس کو چاہے جب چاہے ڈیتھ دیتا ہے, موت دیتا ہے, لیکن اللہ کو کسی کا خوف نہیں ہے. آپ کسی کو ماریں گے تو آپ کو خوف ہوگا. باعثن بلا مشقہ, اللہ تعالیٰ دوبارہ اٹھائے گا, لیکن اٹھانے میں اللہ تعالیٰ کو مشقت اور تکلیف اٹھانے کی کوئی ضرورت پیش نہیں آئے گی. یہاں تک کہ ٹیکسٹ ہم نے آج 13 ٹیکسٹ معلوم کیے, پھر انشاءاللہ تھوڑا تھوڑا کر کے معلوم کر لیں گے. سبحانک اللہ بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم, محمد.